जी अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की पाकिस्तान में सरमाया कारी के हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। हुकूमत पाकिस्तान ने एक नेगोशिएशन कमेटी कायम की है और ये जो कमेटी है ये नेगोशिएट करेगी सऊदी अरेबिया से। जो सऊदी अरेबिया ने इंटरेस्ट शो किया है रेकोडेक के मंसूबे के 15% शेयर्स ख़रीदने के हवाले से। आपको जैसे पता है कि जो रेकोडेक का मंसूबा है ये दुनिया में जो चंद बड़े ज़खायर हैं गोल्ड और कॉपर के, उनमें से एक में से इसका शुमार होता है। और ये जो प्रोजेक्ट है काफ़ी अरसे से पाकिस्तान में अखबारात की और की ज़ीनत बना रहा है, जिसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज से तकरीबन एक दहाई पहले इसका जो ठेका था, इसका जो कॉन्ट्रैक्ट था वो कैंसिल कर दिया था यूनिलेटरली। और जो पार्टी थी वो पाकिस्तान को आलमी कोर्ट में ले गई, वहाँ से $6 अरब का पाकिस्तान के ऊपर जुर्माना हुआ और फिर बाद में एक आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट हुई और जिसके नतीजे में एक नई डील साइन हुई। अब जो नई डील साइन हुई उसके मुताबिक 50% जो इस प्रोजेक्ट की जो शेयर होल्डिंग है वो एक कैनेडियन कंपनी के पास है और बाकी जो 50% है उसमें 25% वफाकी हुकूमत के पास है और 25% सूबाई हुकूमत के पास है। तो वफाकी हुकूमत का जो 25% का शेयर है, इसमें से हुकूमत पाकिस्तान ने 15% जो है शेयर्स अपने सऊदी अरेबिया को बेचने की एक इन्होंने ऑफ़र की थी। पाकिस्तान की ऑफ़र के मुकाबले में सऊदी अरब ने आज से चंद माह पहले पाकिस्तान को पहली एक फॉर्मल ऑफ़र की, जिसमें उन्होंने 15% शेयर्स की एक प्राइस जो है वो डिटर्मन की। वो प्राइस जो थी वो पाकिस्तान की जो तवक्कुआत थी और जो मार्केट वैल्यू है इस प्रोजेक्ट की उससे काफ़ी से ज़्यादा कम थी। तो हमारे ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने वो जो प्राइस थी, वो जो ऑफ़र थी वो कबूल नहीं की। ऑल्दो जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल है उसकी जो एपेक्स कमेटी है उसने मई में ये वाली जो प्राइस थी वो रिकमेंड की थी हुकूमत पाकिस्तान की कंसिडरेशन के लिए। तो एक नया कानून बनाया गया था इसे 2 साल पहले, जिसके तहत हुकूमत पाकिस्तान कोई भी अपना जो प्रोजेक्ट है, जो स्टेट ओन एंटरप्राइज, उसमें जो शेयर होल्डिंग है वो किसी भी गैर मुल्की कंपनी को या गैर मुल्की जो हुकूमत है उसको बेच सकती है बगैर कंपेटिटिव प्रोसेस के। ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के तहत ये ट्रांजेक्शन इस तरह की हो सकती हैं और इस कानून को कहा जाता है इंटर गवर्नमेंटल कमर्शियल ट्रांजेक्शन एक्ट। तो इंटर गवर्नमेंटल कमर्शियल ट्रांजेक्शन एक्ट की एक काबीना की कमेटी भी बनी हुई है जिसकी सरबराही जो वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ करते हैं। ख्वाजा आसिफ की कमेटी ने पिछले हफ्ते एक नेगोशिएशन कमेटी बनाने की मंजूरी दी। ये कोई आम कमेटी नहीं है, ये एक कानूनी एक तरीक़ाकार के तहत कमेटी बनाई गई है। इस कमेटी को 3 से 4 बड़े इख्तियारात दिए गए। नंबर 1, सऊदी अरब ने जो 15% शेयर्स लेने के लिए पाकिस्तान को प्राइस ऑफ़र की है, वो क्या प्राइस ठीक है या नहीं, उस हवाले से ये जो कमेटी है इंटरनल अपनी डेलिब्रेशंस करेगी और एक प्राइस जो है इंटरनली वो डिसाइड करेगी। और इस प्राइस जो इंटरनली हमारी जो हुकूमत पाकिस्तान डिसाइड करेगी, इसके लिए गैर मुल्की एडवाइज़र्स भी हायर किए गए हैं जो अगले 1 से 1.5 माह के अरसा में अपनी जो प्राइस असेसमेंट है वो इस कमेटी को देंगे। दूसरा जो काम ये कमेटी करेगी, अपनी इंटरनल असेसमेंट के बाद ये जो प्राइस है ये नेगोशिएट करेगी सऊदी अरेबिया से 15% जो शेयर्स हुकूमत पाकिस्तान सऊदी अरेबिया को बेचना चाह रहा है उसके हवाले से। एक जो काम इसके अलावा जो एक अभी तक जो वफाकी हुकूमत है इसने कुछ वहाँ पे इन्वेस्टमेंट की हुई है इस प्रोजेक्ट के अंदर, उसके हवाले से सऊदी अरेबिया से बात होगी कि जो इन्वेस्टमेंट हो चुकी है उसको रिकवर कैसे करना है। और तीसरी चीज़, एक सऊदी अरब ने इसके हवाले से एक ग्रांट भी $150 मिलियन की पाकिस्तान को ऑफ़र की थी, उस ग्रांट को सऊदी अरेबिया के साथ नेगोशिएट करना। तो ये नेगोशिएशन कमेटी का काम होगा और इसकी जो मेंबरशिप है इसमें पेट्रोलियम डिवीज़न है, फाइनेंस डिवीज़न है, लॉ डिवीज़न है, SIFC के लोग हैं और जो SOEs जो कंपनीज हैं जिन्होंने हुकूमत पाकिस्तान के बिहाफ के ऊपर जो शेयर होल्डिंग इन्होंने इस प्रोजेक्ट में रखी हुई है उसकी जो नुमाइंदगी है वो इसमें शामिल होगी। जब ये सारी चीज़ें तय हो जाएंगी तो फिर एक कमर्शियल एग्रीमेंट जो है वो ड्राफ्ट किया जाएगा और फिर कमर्शियल एग्रीमेंट और जो प्राइस है फाइनल वो फेडरल गवर्नमेंट की मंजूरी के लिए पेश की जाएगी। ये कहने के तो जो प्रोसेस है बड़ा आसान है, लेकिन ये इतना भी आसान नहीं है। पाकिस्तान काफ़ी अरसा से कोशिश कर रहा है कि सऊदी अरब किसी तरीके से पाकिस्तान में कोई बड़ी सरमायाकारी करे। हुकूमत का ये ख्याल था और SIFC के प्लेटफॉर्म से $25 अरब की सऊदी अरब से इन्वेस्टमेंट की बात की गई, $25 अरब UAE से इन्वेस्टमेंट की बात की गई, लेकिन फ़िलहाल SIFC किसी भी किस्म की कोई गैर मुल्की सरमायाकारी पाकिस्तान में लाने में नाकाम रही है। तो ये अब एक तो ये चीज़ हो सकती है कि अगर ये प्रोसेस जो आगे चलता है और सऊदी अरब जो है ये 15% शेयर्स खरीद लेते तो ये एक तरह से SIFC की भी पहली बड़ी कामयाबी होगी। अभी तक SIFC पाकिस्तान में
کسی بھی قسم کی جو سرمایہ کاری وہ نہیں لا سکا، باوجود اس کے کہ اس کو ملٹری کی سپورٹ ہے، سویلین گورنمنٹ کی سپورٹ ہے، پروونشل گورنمنٹ کی سپورٹ ہے، SIFC ابھی تک کامیاب نہیں ہوئی اپنا جو اس کے مقاصد تھے اس کو حاصل کرنے میں۔ جو سعودی عرب کی جو انویسٹمنٹ، ایک طرف تو اس کو سعودی عربیہ کو شیئرز بیچنے ہیں، دوسری طرف اس کے لیے کوئی $3 ارب کا قرضہ بھی اس کمپنی کو چاہیے ہوگا، جو SIFC کے علاوہ جو ایک پلیٹ فارم ہے جہاں سے یہ جو یہ جو ریکوڈیک کا جو پروجیکٹ ہے اس کو جو کمپنی مینیج کر رہی ہے پاکستان منرلز پرائیویٹ لمیٹڈ، جس میں ریکوڈیک بھی ہے اور یہ PPMPL بھی ہے، یہ مل کر غیر ملکی جو بینکس ہیں اور خاص طور پر جو ایکسپورٹ امپورٹ بینکس ہیں غیر ملکی، جس میں جاپان کی بینک ہے، کینیڈا کی بینک ہے، کچھ اور جو ساؤتھ کوریا کی بینک ہے، وہ بھی اس پروجیکٹ کے لیے قرضہ دینا چاہتے ہیں۔ ان کے ساتھ بھی ایک پیرالر نیگوشیشن جو ہے وہ حکومت پاکستان کر رہی ہے۔ تو اس وقت 2 فرنٹس کے اوپر جو ریکوڈیک کا پروجیکٹس کے اوپر ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ ایک جو حکومت پاکستان نے آفر کیا سعودی عربیہ کو کہ آپ 15% شیئرز خرید سکتے ہیں، اور اس کے جواب میں ایک فارمل ایک آفر آ چکی ہے حکومت پاکستان کو۔ اب اس فارمل آفر کو فائنلائز کرنے کے لیے نیگوشیشن کمیٹی بن گئی۔ دوسری چیز جو اس کے حوالے سے ہے، جو تقریباً $3 ارب کا قرض چاہیے ہوگا اس پروجیکٹ کو آگے چلانے کے لیے، تو اس کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے، اس میں غیر ملکی بینکس بھی ہیں، کچھ ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز ہیں، وہ بھی فنڈ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس میں امپورٹنٹلی امریکہ بھی تھرو اٹس ایگزیم بینک اس پروجیکٹ کے لیے قرض دینے کو تیار ہے، لیکن امریکن اس میں ایک کنڈیشن ہے، وہ کنڈیشن یہ ہے کہ امریکن ایگزیم بینک کو حکومت پاکستان ایک پریفرڈ کریڈیٹر کا اسٹیٹس دے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کیس آف ڈیفالٹ، تو جو پریفرڈ کریڈیٹر ہوتا ہے اس کے پاس پہلا رائٹ ہوتا ہے ٹو دا ایسٹ۔ بہرحال اس پہ ابھی حکومت پاکستان تیار نہیں ہے کہ اس قسم کا کوئی بھی اسٹیٹس امریکن بینک کو دیا جائے، کیونکہ یہ والا جو اسٹیٹس ہوتا ہے پریفرینشیل کریڈیٹر کا، یہ جو انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن جیسے ورلڈ بینک ہے، ADB ہے، IMF ہے، ان کے لیے یہ مختص ہوتا ہے۔ اس کو ابھی تک کسی سوورن انسٹیٹیوٹ کو نہیں دیا گیا یہ اسٹیٹس۔ تو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے یہ۔ اب اس میں دیکھنے والی یہ ہے کہ جو اوور آل پاکستان کی اس وقت سیاسی صورتحال چل رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو پاکستان کی اکنامک صورتحال اور جو ایک سعودی عرب اور پاکستان کے جو اوور آل ریلیشنز ہیں، اس میں کیا اس پروجیکٹ کے اوپر کوئی بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے۔ ایک اور چیز جس کا بھی انتظار ہے، اور یہ چیز ڈٹرمن کرے گی کہ جو 15% شیئرز ہیں اس کی ایکچوئل پرائس کیا ہوگی۔ ایک فیزیبلٹی اسٹڈی جو ہے اس پروجیکٹ کی وہ کی جا رہی ہے، اور جو ابھی کچھ انفارمیشن اس قسم کی آ رہی ہے کہ یہ جو اسٹڈی ہے یہ کمپلیٹ ہو جائے گی غالباً جنوری 2025 میں، اگلے 2 ماہ میں۔ یہ جو سعودی آفر تھی اس فیزیبلٹی اسٹڈی کے کمپلیٹ ہونے سے پہلے پاکستان کو آئی تھی۔ ہمارے کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا، کچھ اداروں کا یہ خیال تھا کہ سعودی آفر کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے، کہ اگر ان کیس اگر پرائسز کی کم بھی ہے جو سعودی عربیہ نے آفر کی تھی، تو کچھ اور جو اس کے ایڈجسنٹ بلاکس ہیں جو ریکوڈیک کا جو پروجیکٹ ہے اس میں بھی اگر سعودی انویسٹمنٹ آ جاتی ہے تو لانگ ٹرم میں کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ جو انویسٹمنٹ ہے یہ پاکستان کے لیے پروڈکٹیو ہوگی۔ لیکن دوسری طرف کچھ ایسے بھی پاکستانی ڈپارٹمنٹس تھے، ان کا یہ خیال تھا کہ جو سعودی آفر ہے اس قیمت کے اوپر اگر ریکوڈیک کے جو شیئرز بیچے جائیں گے تو اس میں پاکستان کا بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ تو یہی وجہ ہے کہ حکومت پاکستان جو سعودی آفر آئی ہے، جو پرائس آفر ہے، اس کو اس نے ایکسیپٹ نہیں کیا، اور یہ جو نیگوشیشن کمیٹی ہے جو ان اینی کیس بننی ہی تھی کیونکہ یہ قانونی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، اب یہ نیگوشیشن کمیٹی جو ہے یہ سعودی عربیہ سے بات کرے گی، اور سعودی عربیہ میں ان کا جو پبلک انویسٹمنٹ فنڈ ہے وہ سرمایہ کاری کرنا چاہ رہا ہے اس پروجیکٹ کے اندر۔ تو اگر یہ 15% شیئرز والی ڈیل ہو جاتی ہے تو یہ SIFC کی بھی پہلی ڈیل ہوگی، اور کئی دہائیوں میں یہ سعودی عربیہ کی پاکستان میں پہلی سرمایہ کاری ہوگی۔ اس سے پہلے جو سعودی عربیہ ہے وہ کسی بھی قسم کے بہت بڑے منصوبے اس نے اس طریقے سے سرمایہ کاری نہیں کی۔ کچھ سعودی سے فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں وہ قرض ضرور دیتے رہے پاکستان کو۔ سعودی عربیہ نے 2014 میں ایک $1.5 ارب کی گرانٹ بھی پاکستان کو دی تھی، لیکن اب نہ تو سعودی عربیہ، نہ متحدہ عرب امارات، اور نہ ہی کوئی اور ملک پاکستان کو کوئی مفت کے قرضے دینے کو تیار ہے۔ اب ان سب کی یہ خواہش ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ یا تو حکومت پاکستان اپنے معاملہ ٹھیک کرے، اور اگر اپنے معاملہ ٹھیک نہیں کر سکتی تو اپنے اثاثے بیچے، اس کے بدلے میں ہم پیسے دیں گے، انویسٹمنٹ کریں گے، قرض ہم پاکستان کو نہیں دیں گے۔ تو نیگوشیشن جو کمیٹی ہے یہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ اس سینس میں ہے کہ حکومت پاکستان نے ایک سنجیدگی دکھائی ہے اس پروجیکٹ کے شیئرز بیچنے کے لیے، لیکن اس ڈیل کو کنکلوڈ ہونے میں ابھی بھی کچھ وقت لگے گا۔ اس کے حوالے سے جو بھی فردر ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کو اس کے بارے میں ضرور آگاہ کریں گے، لیکن فار دا ٹائم بینگ لگ ایسے رہا ہے کہ ابھی اس ڈیل کو میچور ہونے میں کچھ ماہ لگ سکتے ہیں۔